ٹھیک ہو گیا. قرآن کی آخری قسم والعصر ان الانسان لفی خسر الا الذین آمنوا وعملوا الصالحات وتواصوا بالحق وتواصوا بالصبر. یہ آخری قسم اللہ تعالیٰ نے کامیاب ناکام کون ہے اس کو یہاں بیان کر دیا ہے. یہ سورت 3 آیات پر ہے, آخری قسم ہے, اور اس سورت میں جلال ہے, جلال ہے, کلام میں جلال ہے. تھوڑا پہلے جمال آتا ہے, یہاں جلال ہے, زبردست لہجہ, زبردست ہے, لہجے میں گھن گرج ہے, لہجے میں جھنجھوڑنا ہے, جھنجھوڑنا کہ اتنا قرآن تمہیں سنا دیا تم نہیں سمجھے, تم نے سر نہیں اٹھایا, تم نے کان نہیں دھرے, اب بات ختم ہونے کو ہے اور میں سارے قرآن کو سمیٹ کے 3 آیات میں بند کر رہا ہوں, اب کان کھول کے سنو ورنہ ہمیشہ کی تباہی اور بربادی مقدر بن جائے گی. ساری دنیا کے انسان ناکام ہیں, کوئی کامیاب بھی ہے؟ ہم کامیاب ہیں. کون؟ آمنو, جو ایمان لائے, کافر نکل گئے. وعملوا الصالحات, جنہوں نے عمل اچھے کیے, ایمان والے نکل گئے. وتواصوا بالحق, جنہوں نے حق کی دعوت دی, عمل والے نکل گئے. وتواصوا بالصبر, جنہوں نے صبر کی دعوت دی, دعوت والے نکل گئے. ہر جگہ ناکامی کا مفہوم بدلتا جا رہا ہے, سب سے جا کر آخر میں کامل کامیابی کا پروانہ مل رہا ہے. تھوڑا اس سے پہلے اللہ تعالیٰ نے وہاں بھی انتہائی جلال میں اللہ نے 11 قسمیں اٹھا کر, 11 قسم تو ایک ہی کافی ہوتی, چاہے جھوٹا آدمی بھی قسم کھائے. ہمارے پنجاب میں پنچایتوں میں دیہاتوں میں تو پنچایتی فیصلے ہوتے ہیں, عدالتوں میں غریب لوگ کہاں جاتے ہیں, تو وہاں قسم چلتی ہے. اگر کوئی قسم اٹھا دے تو وہ جھوٹا بھی ہو تو کہتا ہے ٹھیک ہے جی, ہوں یہ جانے تے رب جانے, اسی جی گل مکا چھڈی, ٹھیک ہے جی اللہ جانے تے رب جانے, کوئی گل نہیں آپ پہ اللہ جانے. وہ قسم اتنی طاقتور چیز ہے کہ جھوٹی قسم اٹھانے والے کو بھی کہتے ہیں اچھا جی ٹھیک ہے جا معاف کیتا. اور جب قسم اٹھانے والا اللہ ہو جسے قسم اٹھانے کی ضرورت ہی نہیں ہے, اور جب ایک قسم نہ اٹھائے, 11 جتنی قسمیں اٹھاتا جاتا ہے, وزن والعصر 1 قسم, والضحا واللیل 2 قسم, واللیل اذا یخشا والنہار اذا تجلا وما خلق الذکر والانثى 3 قسمیں, والسماء ذات البروج والیوم الموعود وشاہدا ومشہود 4 قسمیں, والفجر وليال عشر والشفع والوتر واللیل اذا یسر 5 قسمیں. جیسے جیسے قسم بڑھتی ہے وزن بڑھتا ہے, وزن بڑھتا ہے. سب سے زیادہ اللہ نے جس مضمون میں وزن ڈالا ہے وہ کامیابی اور ناکامی ہے, کہ کامیاب کون ہے ناکام کون ہے. چونکہ ہمارے ذہنوں میں سمایا ہوا ہے جس کی تجارت چل گئی, یہ جو میمن ہیں ان کے ہاں تو میمن کیا شیخ سر, چلو راجپوت بھی لے لو, میں اپنے آپ کو بھی بیچ میں شامل کر لوں, سب کا ایک ہی ایمان بن چکا ہے, تجارت چل گئی تو کامیاب, تجارت نہیں چلی تو ناکام. اس میں میمن قریشی سب برابر ہو گئے, تجارت چل گئی کامیاب, تجارت نہیں چلی ناکام. یہ مفہوم ہے, یہ مفہوم ہے. عزت کامیاب نہیں ملی ناکام, پیسہ مل گیا کامیاب نہیں ملے ناکام. اللہ نے اس بت کو پاش پاش کیا ہے, 11 ہتھوڑے مار کے, 11 قسمیں اٹھا کے, 11 11. اللہ کی قسم پورے قرآن میں 11 قسمیں نہیں ہیں سوائے اس ایک جگہ کے, کہ کامیاب کون ہے ناکام کون ہے. وشمس وضحاها, مجھے سورج کی قسم, مجھے اس کی روشنی کی قسم. وشمس وضحاها والقمر اذا تلاها, مجھے چاند کی قسم جو پیچھے آتا ہے. والنہار اذا جلاها, مجھے دن کی قسم جو روشن کرتا ہے. واللیل اذا یغشاها, مجھے رات کی قسم جب وہ چھا جاتا. 5. والسماء, مجھے آسمان کی قسم. اب اللہ تعالیٰ یہاں
جلال میں آتے ہیں اور اپنے آپ کو شامل کرتے ہیں. وما بناها, مجھے آسمان کے بنانے والے رب کی قسم, والارض, مجھے زمین کی قسم, وما طحاها, زمین کے بچھانے والے رب کی قسم, نو ونفس, مجھے تیری جان کی قسم, وما سواها, تیری جان کے بنانے والے رب کی قسم. 11 قسمیں, ٹھا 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 ٹھا, او ہو ہو, یہ اندر کے بتوں پر فائر ہو رہے ہیں, اندر کے بتوں کو توڑا جا رہا ہے. اور آخر میں اللہ نے نتیجہ کیا دیا ہے, جواب قسم, قد افلح من زکاہا وقد خاب من دساہا, جس نے اپنے من کو پاک کیا وہ کامیاب ہے چاہے تجارت چلے یا نہ چلے, اور جس نے اس کو گندا کر دیا وہ ناکام ہے چاہے تجارت چلے یا نہ چلے. اسی کو آگے جا کے کھولا ہے کہ پاک کیسے ہوتا ہے اور ناپاک کیسے ہوتا ہے. جب وہ ایمان لاتا ہے تو 1/4 پاکیزگی اور 3/4 ناپاکی. اگر وہ ایمان میں ہی نہیں ہے تو پورا گندا, پورا ناپاک, پورا ناکام. ایمان آیا, ایمان 1/4 پاکیزگی, 3/4 گندگی. عمل آیا, 1/2 پاکیزگی, 1/2 ناپاکی. دعوت آئی, ایک دوسرے کو حق کی دعوت, 3/4 پاکیزگی, 1/4 تھوڑی میل کچیل. صبر آیا تو سارا پاک ہو گیا, سارا صاف ستھرا ہو گیا. سورت وشمس میں اللہ نے اشارہ کیا, اسے پاک کرو کامیاب, اسے گندا کرو گے ناکام. گندا کیسے ہوگا, ایمان کوئی نہیں گندا, عمل کوئی نہیں گندا, تبلیغ کا کام نہیں گندا, صبر کوئی نہیں گندا ہو گیا. یہ پاکیزہ کیسے ہوگا, عمل, ایمان بناؤ, عمل بناؤ, دعوت بناؤ, تبلیغ بناؤ اور صبر بناؤ. یہ 4 کام مرد عورتوں پر کرنے ضروری ہیں, اس کے بغیر نہ کوئی مرد کامیاب ہے نہ کوئی عورت کامیاب. والعصر, یہ عجب قسم اللہ نے اٹھائی, والعصر, مجھے زمانے کی قسم. زمانہ چونکہ ایک رفتار سے, زمانہ نہیں بدلتا, انسان بدلتے ہیں, لہذا والعصر زمانے کی قسم کے لحاظ سے مطلب یہ ہے کہ میرے بندو یہ قانون ابدی ہے, دائمی ہے, ازلی ہے. آدم علیہ السلام سے نسل شروع ہوئی اور قیامت کے دھماکے تک نسل آئے گی. یہی 4 اصول ہیں کامیابی کے, اور یہی 4 اصول ہیں دنیا اور آخرت کی عزتوں کے, اور انہی کو چھوڑ دینا ہی ناکامی ہے, چاہے زمانہ ماضی ہو, حال ہو اور مستقبل ہو. والعصر زمانے کی قسم, زمانے کی قسم, انہی 4 کے ساتھ پار نکلو گے ورنہ نہیں نکل سکتے. والعصر, مجھے عصر کے وقت کی قسم, عصر کے وقت کی قسم. عصر کے وقت کی قسم کیوں اٹھائی ہے, عرب کی تہذیب کو سمجھنا پڑے تب پتہ چلے گا کہ عصر کے وقت کی قسم کیوں اٹھائی ہے. عرب دشمنی کا ملک ہے, قتل و غارت کا ملک ہے, لڑائی جھگڑوں کا دیس ہے. عصر کے قریب قافلے تیز چلتے تھے کہ شام دن ڈوبنے سے پہلے پہلے کسی محفوظ پناہ گاہ تک پہنچ جائیں تاکہ دشمن کے حملے سے محفوظ ہو جائیں. تو قافلوں میں تیزی آ جاتی تھی, سفر میں تیزی آ جاتی تھی, کام کرنے والے بھی جلدی جلدی کام سمیٹتے تھے کہ جلد, جیسے ابھی رمضان میں افطاری کے قریب سب جگہ تیزی آ جاتی, وہ جلدی کرو جلدی کرو جلدی کرو, افطاری کا قریب, افطاری قریب ہے, افطاری قریب ہے. دکانوں میں بھی تیزی, خریدار میں بھی تیزی, گاہک میں بھی تیزی, اور تاجر میں بھی تیزی آ جاتی, بھائی جلدی کرو جلدی کرو جلدی کرو. والعصر کو یہاں سے سمجھو آپ, والعصر کو یہاں سے سمجھو کہ عرب کا دیس ہے, دشمنیوں کا ملک ہے, قتل و غارت عام ہے, مارنا مرنا, مار دینا میدان میں مرنا یہ ان کی عزت ہے, بستر پہ مرنا ان کے ہاں عیب ہے. بنو اسد بنو امیہ کو شرمندہ کر رہا ہے کہ تم بھی کوئی قبیلہ ہو, آج تک تمہارا ایک آدمی میدان جنگ میں نہیں مرا, سارے بستروں پر مرے ہیں, تم بھی کوئی قبیلہ ہو. یہ ان کی نیچر ہے.
تو والعصر میں ایک بڑا خوبصورت پیغام ہے کہ جیسے عصر کا وقت دن کو ٹائٹ کر دیتا ہے اور دن چھپنے میں تھوڑا وقت رہ جاتا ہے، تو میرے بندو تم کیا کرتے ہو؟ تیزی دکھاتے ہو۔ اسی طرح کائنات کی عصر ہو چکی ہے اور قیامت بہت قریب آ چکی ہے، اسی طرح تیری زندگی کی عصر ہو چکی ہے اور موت قریب آ چکی ہے۔ یہ چار کام جلدی جلدی سمیٹ لے کہ وقت کا تیز رفتار پہیہ ہر لمحے تیری زندگی کو لے کے کھینچ کے لے جا رہا ہے۔ دن رات کے کلہاڑے تیری زندگی کے درخت کو کاٹ رہے ہیں، دن رات کی آریاں تیرے تنے کو چیرتی جا رہی ہیں۔ تو ایک دن کھوکھلے کے تنے کی طرح گر کے مٹی میں مٹی ہو جائے گا، تیری اولاد کو بھی یاد نہیں رہے گا، کوئی ہمارا باپ تھا، کوئی ہماری امام تھی، جیسے آج ہمیں یاد کوئی نہیں، ایسے ہمیں کوئی یاد نہیں کرے گا، یہی اس دنیا کی ریت ہے۔ تو والعصر میں اتنا خوبصورت پیغام ہے کہ ٹائم تھوڑا رہ گیا ہے، جلدی کر لو۔ اور اس امت کی عمر ہی ویسے ہی تھوڑی ہے، 60-70 سال، جلدی کر لو۔ اس میں سے کتنی گزر گئی، اب کتنی باقی ہے، جلدی کر لو۔ ایک مطلب والعصر کا، اور یہ لغت کا ہے، یعنی لغت میں سے، تفسیر سے نہیں بتا، پہلے دو تفسیر سے بتا رہا ہوں، یہ ہے لفظ کی دلالت سے۔ عصر کہتے ہیں نچوڑنے کو، نچوڑنا، عصر نچوڑنا۔ ثمیاتی من بعد عام فیہ یغاث الناس وفیہ یعصرون، سورہ یوسف۔ نچوڑنا، من المعصرات ماء ثجاجا، نچوڑنا، رس نکالنا۔ جو لوگ سعودیہ جاتے ہیں وہ جو ہوتے ہیں جوسس کے ڈبے، ان پر لکھا ہوتا ہے عصیر التفاح، عصیر العنب، عصیر الجوافہ، رس، جوس۔ جوس میں کیا خوبی ہے؟ یہ گلاس ہے نا، اس میں ایک آم نہیں آ سکتا، اس میں ایک مالٹا ڈالو اوپر ہی پھنس کے کھڑا ہو جائے گا، لیکن اسی میں چار مالٹوں کا جوس آ جائے گا، چار چھوٹے چھوٹے مالٹوں کا جوس آ جائے گا، دو مالٹوں کا جوس آ جائے گا، ایک آم اندر نہیں جا سکتا، لیکن دو آم کا جوس نکالو، تین کا نکالو تو اس میں سما جائے گا۔ چیز زیادہ کو سکیڑ کر چھوٹا کر کے پیش کرنا، تو ایک اس کا مطلب یہ بنتا ہے کہ میرا رب فرما رہا ہے میں نے 30 پارے تمہیں قرآن سنایا، تم نے کان نہیں دھرے، یا دھرے بڑی اچھی بات، اب میں تمہیں سارے قرآن کا جوس نکال کے، جوسر میں ڈال کے، اور تمہیں سارے قرآن کا جوس نکال کر چار چیزوں میں ڈال کے بتا دیتا ہوں، یہ چار کام کر لو، سارا قرآن تمہارے اندر آ جائے گا۔ بڑا خوبصورت مطلب ہے، اللہ تعالیٰ پوری قرآن کی کہانی کو جوس بنا کر، نچوڑ کر، اور چار صفتوں میں یوں پیش کر رہا ہے کہ یہ لے لو، چار کام کر، کامیاب ہو، عورت کرے مرد، یہ چار کام کرنے ضروری ہیں، ان میں کوئی ایک بھی غیر ضروری نہیں ہے، ایمان کے بغیر کوئی کامیابی نہیں۔ ان اللہ لا یغفر ان یشرک بہ، کوئی معافی کوئی نہیں، ویغفر ما دون ذلک لمن یشاء، اس کے علاوہ اللہ جسے چاہے معاف کر دے۔ تو بھائیو، پہلی بات ہے ایمان بناؤ، ایمان کا اتنا درجہ حاصل ہو جائے، اذا سرت کا حسنۃ وساءت کا سیئۃ فانت مومن، نیکی کر کے خوش ہو اور گناہ کر کے پشیمان ہو تو آپ ایمان والے ہو۔ یہ درجہ اگر حاصل ہو گیا تو ایمان کے پاس ہونے والے نمبر آ گئے، 33 نمبر آ گئے۔ 33 نمبر کوئی فخر کی چیز نہیں ہوتی، لیکن فیل ہونے کا طعنہ تو نہیں دیا جا سکتا،